अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन और इस वक्त हमें सिंध हाई कोर्ट में ज़ेर समात जो लापता अफराद के केसेस हैं वो केसेस सिंध हाई कोर्ट से ट्रायल कोर्ट भेजे जा रहे हैं। यानी कि सिंध हाई कोर्ट के जो जजेस केसेस की समात कर रहे थे अब मजिस्ट्रेट जो कि मुतल्लिका अदालतों के हैं वो समात करेंगे। इससे क्या नुकसान हो रहा है और जो मुतासिरीन हैं उनका क्या फ़ायदा हो रहा है, उसके साथ साथ अदलिया में क्या फ़र्क है, क्या जो लापता अफराद है उनकी बाज़ाबी मुमकिन हो पाएगी अब या नहीं हो पाएगी, उस हवाले से मेरे साथ सीनियर साहब असगर उमर साहब है और अमीन अनवर साहब है। तवील अरसे से मिसिंग पर्सन के जो केसेस हैं उनकी कार्रवाई की लगातार जो वो कवरेज करते हैं। तो असगर भाई आपका बेहद शुक्रिया। लापता अफराद के केसेस एक अरसे से समात हैं, ज़ेर समात, यानी कि कुछ केसेस तो ऐसे हैं जिनकी 15-15 साल से केसेस ज़ेर समात है और हुकूमत उनकी जबरी गुमशुदगी का तयन भी कर चुकी है कि इनको जबरी गुमशुदगी हुई है और साथ ही साथ जबरी गुमशुदगी मानते हुए माली मामलत या उनको मुआवजा भी कुछ अहल खाना को दे चुकी है। तो अब उन केसेस का क्या बनेगा, कहाँ जाएंगे? क्या जब सिंध हाई कोर्ट ने ऑर्डर दिए उनको बाजाब करें, उस पर नहीं हुआ तो मजिस्ट्रेट कैसे बाजाब करा पाएंगे? देखिए, यहाँ जो भी दरख्वास्त गुजार आए हैं, जिनके रिश्तेदार यहाँ से गायब हुए हैं, जिनके प्यारे लापता किए गए हैं, वो हाई कोर्ट में आए हैं बुनियादी हकूक़ के तहत, आइन के आर्टिकल 199 के तहत। अब और फिर इनकी जो पिटीशन थी, इसका मतलब है वो एडमिट कर ली गई कि उनमें वाकई कुछ मवाद है, आइनी मामला है, क्योंकि आर्टिकल 9 जान का जो जान के तहफ़्फ़ुज़ से मुताल्लिक है, उसके लिए आते हैं लोग। और इसी वजह से जो हाई कोर्ट के मुख्तलिफ बेंचेस से 8-8, 10-10 साल से उन केसेस की समाअत कर रहे थे। लेकिन अब बजाय ये कि जब 26वीं में तरमीम हुई है और आइनी बेंच तश्कील दिए जा रहे हैं, अगर मौजूदा बेंच ये समझता है कि ये हाई कोर्ट के दायरा कार में नहीं आते तो उन्हें आइनी बेंच रेफ़र करना चाहिए था। लेकिन इस आइनी मामले को मजिस्ट्रेट की अदालत में भेज देना कि पुलिस या जो भी तफ्तीशी अदारे हैं वो वहाँ जाके रिपोर्ट पेश करें, तो इसमें क्या होगा? इसमें होगा ये कि मजिस्ट्रेट एक मखसूस मुद्दत तक तो वो रिपोर्ट लेंगे और उसके बाद पुलिस ये रिपोर्ट पेश कर देगी 1 लाख की कि इनके ख़िलाफ़ कोई सुराग नहीं मिला है, इसलिए ये केस क्लोज़ कर दिया जाता है। लेकिन किसी जगह ये बुनियादी हक़ या ज़िंदगी का हक़ का केस कैसे क्लोज़ किया जा सकता है, ये समझ से बालातर है कि जो मौजूदा बेंच यहाँ के तमाम मामलात जो हैं वो निचली अदालतों में भेजे जा रहे हैं, तो उसका क्या एंड होगा? या तो ये होता है कि एक लिमिट दी जाती है कि रिपोर्ट लेकर फिर अपनी कोई सबमिशन यहाँ पर पेश की जाए ताकि हाई कोर्ट उसका जायज़ा लेकर कोई ऑर्डर पेश किया जाए। लेकिन सिर्फ केस वहाँ पर मुंतकिल कर देना और वहीं से निपटा देना केस, ये कुछ नाकाबिल फ़हम का मामला है कि इससे पहले अगर अदालतों ने 10 साल क्यों जाए कि उन लोगों के किस तरीके से उनको आसरा दिया गया, उम्मीद दी गई, टास्क फोर्स वगैरह बनाई गई हैं, कमीशन बनाए गए हैं लापता अफराद के, ये एक हकीकत है। लेकिन ये एक बहुत सादा रास्ता इख्तियार किया है मौजूदा बेंच ने कि वो मातहत अदालत भेज देता है कि जी पुलिस या तफ्तीशी अदारे जो भी हैं वो रिपोर्ट वहाँ जमा करा दें। ये बुनियादी हकूक़ का मामला कैसे PPC और CRPC में तय हो रहा है, कुछ काबिल फ़हम नहीं है। लेकिन अब जो आइनी बेंच अगर बनते हैं, क्योंकि 24 तारीख तक तो खैर सिंध हाई कोर्ट के इन तमाम बेंचेस को आइनी बेंच करार दिया गया है, तो ये आइनी बेंच की तरफ से वहाँ पर भेजा गया है। लेकिन समझ में नहीं आ रहा है कि जो इतना तवील अरसे तक केसेस चल रहे हैं और यहाँ ये रिपोर्ट्स आ रही हैं, दोनों किस्म की रिपोर्ट्स आ रही हैं कि हुकूमत ने जबरी उनकी गुमशुदगी को तस्लीम किया है, उनकी माली मुआवनत की गई है। इसका मतलब है कि किसी सरकारी अदारे के पास है और वो किसी संगीन जुर्म में भी मुलविस हो सकता है। ये हम इस पर आर्ग्यू नहीं कर रहे हैं कि किस वजह से लापता किया। लेकिन दूसरा, इस किस्म के भी लोग हैं जो मफरूर हैं या जिनके खिलाफ मुकदमात हैं, लेकिन देखना यह है कि ये पटिशन दायर होने से पहले के मुकदमात हैं या पटिशन दायर होने के बाद के मुकदमात हैं। लेकिन जैसे ही सुना ये जाता है कि ये मफरूर है और इसके खिलाफ मुकदमा है, उस केस को भी नीचे मातहत अदालत में भेजा जा रहा है और डिस्चार्ज कर दिया जाता है। ये एक अजीब पॉलिसी है जिसके बारे में लोगों में खासी तशवीश पाई जाती है। वकला काबिल तशवीश हैं और उनके लवाहिकीन जो हैं वो बहुत तशवीश में कि आखिर में इसका क्या होगा। जब हाई कोर्ट अपने फैसलों पर अमल दरामद कराने में मुश्किलात महसूस कर रही थी तो मजिस्ट्रेट की अदालत वहाँ पर क्या काम कर सकेगी? अमीन, चूँकि बहुत सारा मामला संजीदा भी है, क्योंकि आपने कई ऑर्डर्स में ये भी देखा, बल्कि इसी अदालत का ये भी ऑर्डर है जस्टिस सलाउद्दीन पवन साहब का, जिसमें उन्होंने गुमशुदगी का जो मैकेनिज्म था, किसी को लापता किया जाता है तो क्यों किया जाता है, वो भी तलब किया था। लेकिन उसके बावजूद दादरसी के बजाय मामला ट्रायल कोर्ट को भेज दिया गया। जो रियासत या जो इदारे ये बात तस्लीम नहीं कर रहे कि गवाहों और सबूतों के बावजूद उन्होंने हिरासत में नहीं लिया, तो मजिस्ट्रेट के सामने कैसे ये साबित होगा कि किसने तहवील में लिया था या किसने तहवील में नहीं लिया?
لیکن شاید شروع سے بات کرتے ہیں. پہلا دور ہم نے دیکھا چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ تھے جسٹس مشیر عالم. ان کے دور میں جب مسنگ پرسن کے کیسز چلتے تھے تو اس میں ہم نے دیکھا کہ یہ رپورٹ پیش کی جاتی تھی کہ ڈیڈ باڈی مل گئی ہے جی مسنگ پرسن کی, تو اس کے بعد جو ہے وہ پٹیشن ڈسپوز آف کر دی جاتی تھی کہ ڈیڈ باڈی ملنے پہ جو ہے بجائے اس کے کہ اس کی انویسٹیگیشن کرائی جاتی تو مسنگ پرسن کا کیس جو تھا وہ اس وقت اس ٹرینڈ پہ جو ہے وہ نمٹا دیا جاتا تھا کہ ڈیڈ باڈی مل گئی ہے, مسنگ پرسن کا کیس ختم ہو گیا ہے. اب ہم نے یہ اتنے عرصے بعد یہ چیزیں دیکھی ہیں کہ اب جو مسنگ پرسن کے کیسز ہیں وہ ٹرائل کورٹ کو بھیجے جا رہے ہیں. ایون کہ وہ کیسز بھی ٹرائل کورٹ کو بھیجے جا رہے ہیں جس میں انفورس ڈس اپیئرنس طے ہو چکی ہے, جس میں JIT اور صوبائی ٹاسک فورس کی جو میٹنگز ہیں اس میں حکومت نے ہی طے کر دیا ہے کہ یہ لوگ انفورس ڈس اپیئرنس ہیں اور ان کے اہل خانہ کو جو ہے وہ معاوضہ دیا جا رہا ہے. تاہم اب یہ کیسز جو ہے وہ ٹرائل کورٹ میں ان کی پیش رفت رپورٹ جمع کرائی جائے گی. یہاں پہ کم از کم لوگوں کو اتنی تسلی تو تھی کہ یہاں سے کبھی نہ کبھی بہت سارے لوگ بازیاب بھی ہوئے ہیں سندھ ہائی کورٹ کے احکامات کے بعد ہم نے دیکھا ہے, لیکن سندھ ہائی کورٹ میں بھی آپ نے دیکھا کہ بہت سارے لوگ ابھی تک بازیاب نہیں ہو سکے. اب یہ معاملہ جائے گا ٹرائل کورٹ میں جوڈیشل مجسٹریٹ کے پاس, یعنی کہ اب جو ہے وہ ریاستی جو ادارے ہیں جو تفتیشی افسران ہیں وہ اپنی رپورٹس وہاں پہ پیش کریں گے ان کیسز میں بھی جس میں انفورس ڈس اپیئرنس طے ہو چکی ہے کہ اس میں اب پتہ نہیں کیا رپورٹ پیش کریں گے کہ وہ A کلاس B کلاس یا پھر C کلاس کیا رپورٹ پیش کی جاتی ہے. ہوتا تو یہی ہے عموماً کہ FIR ہو جاتی ہے, اغوا کی بندہ جو ہے وہ مل نہیں رہا تو کیس جو ہے وہ A کلاس کر کے داخل دفتر کر دیا جاتا ہے. لیکن اب سندھ ہائی کورٹ کا اس میں بھی ایک ججمنٹ ہے کہ ہر 15 دن بعد ایسے کیسز کی بھی جو رپورٹ ہے وہ کوارٹرلی جو ہے وہ جمع کرائی جائے گی انویسٹیگیشن آفیسر کے پاس. تو یہ بہت ہی ایک ان اہل خانہ کے لیے جو ہے وہ تشویشناک بات ہے کہ اب جو مسنگ پرسن کے کیسز ہیں وہ ٹرائل کورٹ میں جائیں گے. اب آئینی بینچ اور یہ والے بینچز کون کون سے کیسز سنیں گے, یہ ایک پہلے سے ہی تشویشناک صورتحال ہے اور لوگوں کے لیے اب یہ طے کرنا بھی مشکل ہے اب انہوں نے کون سی کورٹ میں جانا ہے, کون سی کورٹ میں نہیں جانا, کون سے آرٹیکل 199 کی کون سی سب سیکشن کے تحت انہوں نے اپلیکیشن فائل کرنی ہے. یہ تمام سوالات اپنی جگہ, لیکن اب مسنگ پرسن کا ایک انتہائی اہم معاملہ ہے. ہم نے دیکھا کہ 15 سال سے بھی لوگ جو ہیں وہ لاپتہ ہیں جن کی انفورس ڈس اپیئرنس طے ہو چکی ہے. اب وہ بھی ٹرائل کورٹ میں جائیں گے تو ان کا کیا نتیجہ نکلتا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. اور پولیس کی جو انویسٹیگیشن ہے وہ بھی کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے کہ کس طرح روایتی طریقے سے یہاں بھی ہم نے دیکھا کہ ایک ہی رپورٹ صرف ڈیٹ جو ہے وہ چینج ہوتی ہے کہ تلاش جاری ہے. تو ایسا کوئی رزلٹ جو ہے وہ سندھ ہائی کورٹ کے سامنے نہیں نکلتا تو ٹرائل کورٹ میں اس کی کیا حیثیت ہوگی. تو یقیناً یہ ایک تشویشناک بات ہے. وکلا اور جو اہل خانہ ہے وہ کافی پریشان دکھائی دیتے ہیں. اگر بھی کچھ ایڈ کرنا چاہیں اس معاملے میں تو دیکھیں, چیف جسٹس سبی الدین احمد جو یہاں تھے ان کا ایک مخصوص جملہ ہوتا تھا مسنگ پرسن کے کیس میں کہ زمین نگل گئی یا آسمان کھا گیا. شہری کو تلاش کرنا یا اس کے ویئر اباؤٹ کرنا کہ ملک سے باہر چلا گیا ہے, FI سے کہیں باہر چلا گیا ہے, چھپ گیا ہے, جو کچھ بھی صورتحال ہے, یہ بتانا ریاست کی ذمہ داری ہے کہ اس کا شہری کہاں اور کس حال میں ہے, کہ زمین نگل گئی یا آسمان کھا گیا. لیکن اب یہ جملہ تو بالکل متروک ہو گیا ہے اور اب یہ رپورٹیں جو CRPC اور PPC کے تحت پیش کی جائیں گی تو انسانی جان کے بارے میں مختلف حلقوں میں یہ تشویش ہے کہ ان کیسز کا کیا ہوگا, اور جو ان کے لواحقین ہیں وہ تو بہت پریشان obviously ہونا ہی ہے. بالکل, جس میں اظہر بھی آپ کا, امین بھائی آپ کا بھی بہت شکریہ. صورتحال یہ ہے کہ جو وکلا ہیں ان میں کافی تشویش پائی جاتی ہے کہ کئی ایسے خاندان تھے جن کو مالی معاونت کر دی گئی تھی, یعنی کہ اگر کوئی 4 بچوں کا باپ لاپتہ ہے, ان کے بچے اب بڑے ہو چکے ہیں 10-12 سال سے, ان کی گمشدگی کے اوپر کوئی پیش رفت نہیں ہو سکی, تو عدالت نے پابند کیا تھا کہ ان کے اہل خانہ کو مالی معاونت کی جائے, اور کئی کو کی جا چکی ہے اور کئی کو ہونا تھی. لیکن اگر یہ معاملہ اب ٹرائل کورٹ چلا گیا ہے تو اس میں جو امید تھی کہ کچھ نہ کچھ مل جائے گا تو وہ امیدیں بھی تمام دم توڑ گئی ہیں اور کافی پریشانی پائی جاتی ہے. یہاں پر تقریباً 450 سے کے قریب کراچی سے اور مختلف علاقوں سے لاپتہ جو شہری تھے ان کی کیسز طویل عرصے سے زیر سماعت تھے, جس میں MQM اور گینگ وار سمیت دیگر جو عام شہری تھے ان کی بھی گمشدگی سے متعلق کیسز تھے. لیکن ایک طویل عرصے سے دوسرے بینچز کے پاس یہ کیسز زیر سماعت تھے. اب جسٹس صلاح الدین پنور کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ اس معاملے کی سماعت کر رہا ہے, لیکن کیسز آلموسٹ جو ہے وہ ٹرائل کورٹ بھیجے جا چکے ہیں. چند کیس باقی رہ گئے ہیں جس میں یہ بھی
اب جو ہے وہ شاید اگلے دنوں میں یہ بھی منتقل ہو جائیں گے. تو اس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ طویل عرصے سے جو لاپتہ افراد کے اہل خانہ ہیں وہ بھی بہت پریشان تھے. انہوں نے بھی کیسز کی پیروی چھوڑ دی تھی کیونکہ سالہ سال سے عدالتوں کے چکر کاٹ رہے ہیں, لیکن ان کو جو ہے ان کے نہ تو پیاروں کا سراغ پتہ چل سکا ہے اور نہ ہی کچھ اور تفصیلات جو ہے عدالت میں رکھی جا رہی ہیں. امید ہے معاملات میں بہتری ہے گی. سر آپ کا دونوں کا بہت شکریہ.